आदर से मैं हूं सफीउल्लाह, आप देख रहे हैं 4TV खबरनामा। सबसे पहले नजर डालते हैं सुर्खियों पर। आंध्र प्रदेश में रकम की जब्ती के वाकयात में मुसलसल इजाफा। उपल में मोटरसाइकिल सवार के पास से 13.5 लाख रुपया बरामद। मजलिस उम्मीदवारों के दौरों का सिलसिला जारी। याकूतपुरा और मलकपेट में बैरिस्टर ओवैसी की घर घर जाकर आवाम से मुलाकात। नरेंद्र मोदी वजीर आजम बन जाए तो मुल्क तकसीम हो जाएगा। कांग्रेस रुकन राज्यसभा वी हनुमंत राव को अंदेशा। बीजेपी तेलंगाना मसले पर टीडीपी को क्लीन चिट देने के लिए तैयार नहीं, मगर इंतखाबी मुफाहमत के लिए तैयार। और सिकंदराबाद में एक बैंक के कैबिन में चौकीदार की मुश्तबा हालत में मौत। और अब खबरें तफसील से। मुल्क भर में रकम की जब्ती के वाकयात में आंध्र प्रदेश सर फहरिस्त है। मुल्क में जब्त की गई रकम का निसफ फीसद हिस्सा रियासत में जब्त किया गया है। एक और केस उपल में सामने आया है, जब तलाशी मुहिम के दौरान एक मोटरसाइकिल सवार के पास से 13,50,000 रुपए जब्त किए गए। सब इंस्पेक्टर उपल पुलिस प्रवीण ने मीडिया को बताया कि रामंतापुरम के इलाके में तलाशी मुहिम के दौरान एक मोटरसाइकिल सवार अपने साथ रकम ले जा रहा था। पूछताछ पर वो रकम के सिलसिले में जरूरी दस्तावेजात पुलिस को पेश ना कर सका, जिस पर पुलिस ने जब्त शुदा रकम को महकमे इनकम टैक्स के हवाले कर दिया है। मजलिसी उम्मीदवारों के इंतखाबी दौरों का सिलसिला जारी है। सदर मजलिस ने मलकपेट और याकूतपुरा असेंबली हलकों में घर घर जाकर आवाम से मुलाकात की है, जबकि नामपली में कायदे मजलिस अकबरुद्दीन ओवैसी ने रोड शो में हिस्सा लिया। सदर मजलिस व रुकन पार्लिमान बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी ने हलका असेंबली याकूतपुरा के मुख्तलिफ इलाकों का पैदल दौरा किया और घर घर जाकर आवाम से मुलाकात की और मजलिसी उम्मीदवार को अपना कीमती वोट देकर भारी अक्सरियत से कामयाब बनाने की अपील की। उनके हमरा याकूतपुरा की मजलिसी उम्मीदवार मुमताज़ अहमद ख़ान के अलावा मजलिसी कारकुनों और मुहिब्बान मजलिस की कसीर तदाद मौजूद थी। बाद अज़ां मुमताज़ अहमद ख़ान ने ख्वाजा बाग का भी दौरा किया।
بیرسٹر اسد الدین اویسی نے حلقہ اسمبلی ملک پیٹ کے مختلف علاقوں کا دورہ کیا اور عوام سے فردن فردن ملاقات کرتے ہوئے مجلسی امیدوار اپنا قیمتی ووٹ دے کر بھاری اکثریت سے کامیاب بنانے اور ملت میں انتشار پیدا کرنے والوں کو منہ توڑ جواب دینے کی اپیل کی۔ اکبر الدین اویسی کی قیادت میں حلقہ اسمبلی نامپلی میں روڈ شو کا اہتمام کیا گیا۔ اس دوران انہوں نے نامپلی حلقے کے مختلف علاقوں میں جا کر عوام سے ملاقات کی اور مجلسی امیدوار جعفر حسین معراج کے حق میں ووٹ دے کر کامیاب کرنے کی اپیل کی۔ قائد مجلس نے جگہ جگہ عوام سے خطاب کیا۔ انہوں نے رائے دہندوں کو مشورہ دیا کہ وہ آپسی اتحاد کا مظاہرہ کریں اور کل ہند مجلس اتحاد المسلمین کے امیدواروں کو بھاری اکثریت سے کامیابی دلا کر فرقہ پرستوں کو شکست دیں۔ ان کے ہمراہ جعفر حسین معراج اور حلقہ پارلیمان سکندرآباد کے مجلسی امیدوار موہن راؤ کے علاوہ مجلسی کارکنوں اور عوام کی کثیر تعداد موجود تھی۔
رکن اسمبلی حلقہ چارمینار و معتمد عمومی کل ہند مجلس اتحاد المسلمین احمد پاشا خادری نے حلقہ اسمبلی چارمینار کے مختلف علاقوں کا دورہ کیا، عوام سے ملاقات کی اور انہیں بھاری اکثریت سے کامیاب بنانے کی درخواست کی۔ ان کے ہمراہ مقامی مجلسی کارکنوں، محبان مجلس کے علاوہ عوام کی کثیر تعداد موجود تھی۔ حلقہ اسمبلی بہادر پورہ کے مجلسی امیدوار معظم خان نے حلقہ بہادر پورہ کے مختلف علاقوں کا دورہ کیا اور رائے دہندوں سے فردن فردن ملاقات کی اور اپیل کی کہ انہیں قیمتی ووٹ دے کر بھاری اکثریت سے کامیاب بنائیں اور صدر مجلس بیرسٹر اسد الدین اویسی کے ہاتھ مضبوط کریں۔ کاروان کے مجلسی امیدوار کوثر معین الدین نے حلقے کے مختلف علاقوں کا دورہ کرتے ہوئے انتخابی مہم چلائی اور عوام سے ملاقات کرتے ہوئے انہیں ووٹ دے کر کامیاب بنانے کی اپیل کی۔ ان کے ہمراہ مجلسی کارکنوں اور محبان مجلس کی بھاری تعداد موجود تھی۔
اپل کے مجلسی امیدوار ایوب خان نے اپنے حلقے میں دورہ کرتے ہوئے عوام سے ملاقات کی اور ان کے حق میں ووٹ استعمال کرتے ہوئے انہیں بھاری اکثریت سے کامیاب بنانے کی اپیل کی۔ عظیم تر بلدیہ حیدرآباد میں 20 اپریل کو نو یوہ پولنگ مہم کے دوران بعض مقامات پر عوام کو کافی مشکلات پیش آئیں۔ صبح 9 بجے اس مہم کا آغاز ہوا تھا، تاہم 10 بجے تک بھی پولنگ مراکز پر عہدیداروں کی عدم موجودگی سے عوام کو کافی مشکلات پیش آئی ہیں۔ ڈسٹرکٹ الیکشن آفیسر اور کمشنر عظیم تر بلدیہ حیدرآباد سومیش کمار نے پولنگ مراکز کا جائزہ لیا۔ 4 بوتھ لیول عہدیداروں کو پولنگ مراکز پر موجود نہ رہنے پر ان کے خلاف کارروائی کی گئی۔ سومیش کمار، کلیکٹر حیدرآباد مکیش کمار مینا اور ساؤزن زونل کمشنر اور چارمینار حلقے کے ریٹرننگ عہدیدار معیز الدین جب خلوت گراؤنڈ پہنچے جہاں پر عوام نے اپنے ووٹ کے بارے میں تفصیلات حاصل کر رہے تھے، عہدیداروں نے اچانک ووٹر سلپ کو ضبط کر لیا اور وجوہات بتانے سے انکار کر دیا، جس کی وجہ سے وہاں موجود عوام کو کافی الجھن کا سامنا کرنا پڑا۔ مقامی عوام کا کہنا ہے کہ غلطی کسی اور کی ہے مگر وہ اپنے ووٹ سے محروم ہو جائیں گے۔ تلنگانہ کی تشکیل کے فیصلے کے باوجود کانگریس کو تلنگانہ عوام میں مقبولیت حاصل نہ ہونے پر تلنگانہ کے سینئر کانگریسی قائدین پریشان ہیں۔ حالات کے پیش نظر ان قائدین نے کانگریس کے نائب صدر راہل گاندھی پر دباؤ ڈالتے ہوئے اپنے حلقوں میں انتخابی مہم چلانے پر مجبور کیا ہے۔ راہل گاندھی 21 اپریل کو محبوب نگر میں جےپال ریڈی کے حق میں مہم چلائیں گے اور اسی دن نظام آباد سے کانگریس امیدوار ڈی سرینواس کے حق میں ڈچپلی میں منعقدہ جلسے عام سے خطاب کریں گے، جبکہ حیدرآباد میں منعقد ہونے والے جلسے کو ملتوی کر دیا گیا ہے۔ امکان ہے کہ راہل گاندھی 25 اپریل کو حیدرآباد اور کھمم میں منعقد ہونے والے جلسوں میں شرکت کریں گے۔ ریاستی صدر بی جے پی کشن ریڈی نے کہا ہے کہ تلنگانہ کے ساتھ ہوئی ناانصافیوں پر ٹی ڈی پی کو کلین شیٹ نہیں دے سکتے، لیکن کانگریس کو ملزم نمبر ایک مانتے ہیں۔ میٹ دی پریس کے دوران میڈیا کے مختلف سوالات کا جواب دیتے ہوئے کشن ریڈی نے یہ بات کہی اور انہوں نے کہا کہ جے اے سی کی جانب سے ٹی ڈی پی اور کانگریس کی مخالفت کرنا درست نہیں ہے۔ انہوں نے کہا کہ نریندر مودی کو جلسے کے لیے شہر میں گراؤنڈ نہیں ہے، اسی لیے لال بہادر اسٹیڈیم میں جلسے کی اجازت حاصل کی گئی ہے۔ کشن ریڈی نے سیٹلرز کے تحفظ سے متعلق ایک سوال پر کہا کہ حیدرآباد کی پولیس نریندر مودی کے کنٹرول میں ہوگی۔ رکن راجیہ سبھا وی ہنمنت راؤ نے کہا ہے کہ اگر بالفرض نریندر مودی وزیراعظم بن جائے تو ملک تقسیم ہو کر رہ جائے گا۔ میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ بی جے پی مسلمانوں کے ووٹ حاصل کرنے میں ناکامی کے بعد اب مسلمانوں کو خوف زدہ کر رہی ہے۔ بھارتیہ جنتا پارٹی کے ایم پی گری راج سنگھ نے صاف طور پر کہا ہے کہ اگر کوئی نریندر مودی کی قیادت قبول نہیں کریں گے تو وہ پاکستان چلے جائے۔ ہنمنت راؤ نے مسلمانوں سے اپیل کی ہے کہ وہ سیکولر جماعت کو ووٹ دیں اور اسے مضبوط بنائیں، اپنے ووٹوں کو ضائع نہ کریں۔ کانگریس کے قومی قائد کے راجو نے کہا ہے کہ تلنگانہ پردیش کانگریس پر آندھرا والوں کے اشارے پر کام کرنے کا الزام بے بنیاد ہے۔ میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ تلنگانہ میں امیدواروں میں ٹکٹوں کی تقسیم میں ان کا کوئی ہاتھ نہیں ہے اور کہا کہ کھمم کے 7 منڈلوں کو آندھرا میں ضم کرنے کے لیے کوئی آرڈیننس جاری نہیں کیا گیا۔ کے راجو نے مزید کہا کہ تلنگانہ کانگریس قائدین میں اتحاد کا فقدان نہیں ہے، کانگریسی تلنگانہ میں اکثریتی جماعت بن کر ابھرے گی اور حکومت تشکیل دے گی۔ سرد تلنگانہ پردیش کانگریس کمیٹی پونرنا لکشمیا نے کہا ہے کہ کے سی آر جوکر کی طرح بات کر رہے ہیں۔ ٹی آر ایس سے تعلق رکھنے والے افراد کی کانگریس پارٹی میں شمولیت اختیار کرنے کے بعد میڈیا کے نمائندوں سے بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ ایک جھاڑ پر 300 کلو ٹماٹر اگانے کا دعویٰ کرنے والے شخص پر عوام بھروسہ نہیں کریں گے۔ انہوں نے کہا کہ پارلیمنٹ میں سب سے کم حاضری کے سی آر کی ہے۔ صدر تلنگانہ پردیش کانگریس نے سوال کیا کہ ووٹ اور سیٹ کی خاطر کے وی پی سے ہوئی بات چیت کو سامنے لانے والے اتنے سالوں سے کیوں خاموش تھے۔
بھارتیہ جنتا پارٹی کے قومی قائد وینکیا نائیڈو نے کہا ہے کہ تلنگانہ میں تاخیر کے لیے کانگریس اور ٹی آر ایس پارٹی ذمہ دار ہے۔ میڈیا کے نمائندوں سے بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ مرکز میں اب کانگریس کا دور ختم ہو چکا ہے، آنے والا دور نریندر مودی کا ہوگا، مودی کو روکنے کی طاقت کسی میں نہیں ہے۔ وینکیا نائیڈو نے کہا کہ کانگریس نے ملک کے تمام شعبوں کو لوٹا ہے، کانگریس کو چاہیے کہ وہ فرقہ، طبقہ، مذہب اور علاقائی جذبات سے جڑی انتخابی مہم چلانا بند کر دے۔ حلقہ اسمبلی سکندرآباد کے کانگریسی امیدوار انجن کمار یادو نے کنگکوٹی پردہ گیٹ کے علاقے میں انتخابی مہم میں حصہ لیتے ہوئے مقامی افراد سے ملاقات کی ہے۔ انہوں نے عوام سے اپیل کی کہ کانگریس پارٹی کو مستحکم بنانے کے لیے اس کے امیدواروں کو کامیاب بنائیں۔ اس موقع پر سابق ریاستی وزیر ڈی ناگیندر بھی موجود تھے۔ حلقہ اسمبلی گوشہ محل کے کانگریس امیدوار مکیش گوڑ نے مختلف علاقوں کا دورہ کرتے ہوئے انتخابی مہم میں حصہ لیا۔ انہوں نے کانگریس امیدواروں کو منتخب کرنے کی اپیل کی ہے۔ آج گوشہ محل میں پاد یاترا ہوا، جو پبلک کا جوش دیکھنے تو اگلے سال میں جو 22,000 ووٹوں سے جیتا لیکن اب کے 50 کے اوپر ہی گئے سرکار دکھا، بہت خوشی کی بات ہے۔ ہمارا لیگل سیل بھی آج سبجے نے ابھی کے ساتھ پورے کانگریس پارٹی کو ملک کے سپورٹ کو ملک کے ملک کی دھنیہ واد۔ یاقوت پورے کی خانگی تنظیم کی جانب سے اجتماعی شادیوں کا اہتمام کیا گیا ہے۔ اس موقع پر شادی شدہ جوڑوں کو ضروریات زندگی کی اشیاء اور ساز و سامان بھی دیا گیا۔ تنظیم کے ذمہ داروں نے بتایا کہ اب تک 560 مستحق لڑکیوں کی شادیاں انجام دی گئی ہیں۔ ICICI بینک سکندرآباد کے اے ٹی ایم کیبن کا چوکی دار مردہ پایا گیا۔ بتایا جاتا ہے کہ اتوار کے دن بینک کی نریڈمیٹ شاخ کے کیبن میں ڈیوٹی انجام دینے والا چوکی دار مردہ حالت میں پڑا ہوا تھا۔ مقامی افراد نے لاش کو دیکھ کر پولیس کو اس کی اطلاع دی۔ پولیس نے مقام واقعہ پہنچ کر تفصیلات معلوم کی اور مشتبہ موت کا کیس درج کر کے لاش کو پوسٹ مارٹم کے لیے گاندھی ہاسپٹل منتقل کر دیا ہے۔ آخر میں سرخیاں ایک بار پھر۔ آندھرا پردیش میں رقم کی ضبطی کے واقعات میں مسلسل اضافہ۔ اوپل میں موٹر سائیکل سوار کے پاس سے 13.5 لاکھ روپیہ برامد۔ مجلس امیدواروں کے دوروں کا سلسلہ جاری۔ یاقوت پورہ اور ملک پیٹ میں بیرسٹر اویسی کی گھر گھر جا کر عوام سے ملاقات۔ نریندر مودی وزیراعظم بن جائے تو ملک تقسیم ہو جائے گا۔ کانگریس رکن راجیہ سبھا وی ہنمنت راؤ کو اندیشہ۔ بی جے پی تلنگانہ مسئلے پر ٹی ڈی پی کو کلین چٹ دینے کے لیے تیار نہیں مگر انتخابی مفاہمت کے لیے تیار۔ اور سکندرآباد میں ایک بینک کے کیبن میں چوکیدار کی مشتبہ حالت میں موت۔ اسی کے ساتھ ہی 4 TV خبرنامہ یہیں ختم ہوا۔ اللہ حافظ۔